अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद है सब दोस्त अहबाब खैरियत से होंगे। दोस्तों, पिछली वीडियोस में मैंने आपको स्किल टेस्ट में पूछे जाने वाले मुख्तलिफ़ टूल्स के नेम बताए थे जो कि बहुत ही अहमियत के हामिल हैं। आज हम कुछ मज़ीद औज़ारों के बारे में आपको बताएंगे और आप इन औज़ारों के नाम अच्छी तरह याद कर लें। अगर आपको इन औज़ारों के नाम आते होंगे तो आप स्किल टेस्ट में अच्छे से अच्छे नंबर हासिल कर सकते हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर दें। इससे ये होगा कि आपको फ्यूचर में नए आने वाली वीडियो सबसे पहले मौसूल होंगी। और तो आज का जो हमारा टॉपिक है हम उसकी जाना बढ़ते हैं। आज का जो टूल नंबर 1 है हमारा, उसको कहते हैं खोलसोक हैंडल फिक्सिंग हैंडल। ये फिक्सिंग चीज़ों को नट बोल्ट को फिक्स करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद ये है कील बना हुआ है, इसको कोरियन ज़बान में मुत कहते हैं, मुत कील। और अगर चूड़ीदार कील हो तो उसको कहते हैं नासा मुत। आप दुरुस्त प्रोनाउंसिएशन सुन लें क्योंकि कोरियन ज़बान में प्रोनाउंसिएशन बहुत अहमियत की हामिल होती है, इसलिए सुकून से शुरू से लेकर एंड तक वीडियो को देखें ताकि आपको एक एक टूल का नाम अच्छी तरह समझ आ जाए। तो जो ये आगे वाला टूल है इसको हमारी ज़बान में, उर्दू ज़बान में सीमट कहते हैं और कोरियन ज़बान में सीमेंट। और जो पेचकास है उसको दराइबो पेचकास कहते हैं। उसके बाद ये बना हुआ है क्रैम्बर, इसको सवेजी रे क्रैम्बर एल्की भी कहते हैं इसको, मुख्तलिफ नट वगैरह खोलने के लिए। उसके बाद फोकदुल ईंट जिससे दीवारें तामीर की जाती हैं। उसके बाद छोलगन सरिया, और आगे आता है छीगे छा लिफ्टर। इससे हम सामान को एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करते हैं। ये ज़्यादातर मुख्तलिफ फैक्ट्रियों में, गत्ते वगैरह की फैक्ट्री में इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद जो लफ्ज़ आता है उसको कहते हैं क्रेन है। हमारी ज़बान में, उर्दू ज़बान में क्रेन है इसको कहते हैं, और कोरियन ज़बान में खी जोंगी। और उसके आगे ये ट्रक है, ट्रक को कोरियन ज़बान में हवा मुलछा या ट्रक दोनों लफ्ज़ों से बुलाया जा सकता है। उसके बाद खोलसागी एक्सीवेटर, जिससे ज़मीन वगैरह की खुदाई की जाती है, मट्टी वगैरह की खुदाई की जाती है। उसके बाद बिजली वाला कटर को कहते हैं छोनगी छोलदानगी। उसके बाद जो लफ्ज़ आता है उसको कहते हैं वेल्डिंग की मशीनें। जो कोरिया में इस्तेमाल होती हैं वो दो तरह की होती हैं, एक गैस पर चलती है और एक बिजली पर चलती है। जो बिजली पर चलने वाली वेल्डिंग मशीन होती है उसको छुनगी योंगजोपगी, और जो गैस पर चलती है उसको खास योंगजोपगी कहते हैं। उसके बाद जो वेल्डिंग की में और राड इस्तेमाल किए जाते हैं जिनसे वेल्ड चीज़ों को किया जाता है, उस राड को योंगजोप बोंग कहते हैं, वेल्डिंग राड। और ये है एक रोटरी टाइप है, सीढ़ी है, चौड़ाई कहते हैं इसको उर्दू में, और फीगे सीढ़ी, चौड़ाई वाली सीढ़ी, ये कंस्ट्रक्शन के काम में इस्तेमाल की जाती है। उसके बाद सिंपल जो टाइल लगी होती है फर्श वगैरह में उसको थाइल कोरियन ज़बान में थाइल कहते हैं, और बिल्डोज़र को बिल्डोज़ो। उसके बाद सफाई वाली प्रेशर मशीन जो होती है उसको खोहप से छोगी। उसके बाद बजरी को छागल। और जो कंक्रीट मिक्स करने वाली मशीन होती है उसको खंक्रीट मिक्सो कहते हैं। और सर्वे वाली ट्राई पैड जो होती है उसको छकरयंग सामगाक दे। और कम्पैक्टर को कहते हैं कम्पैक्ट।
اور رولر جو ہوتا ہے جس سے روڈ وغیرہ کو پریس کرنے کے استعمال کیا جاتا ہے اس کو رولو کہتے ہیں، رولو۔ اور جو داتر ہوتا ہے اس کو نت کہتے ہیں۔ اور ہومی رمبا، اس کے بعد کھوے گی کھندال، اس کے بعد یہ بھی ایک قسم کا کھندال ہے، اس کو کھوگنگی کھندال۔ اور جو بیلچہ ہوتا ہے وہ دو طرح کا ہوتا ہے، ایک سمپل سیدھے منہ والا اور ایک بند منہ والا۔ جو بند منہ والا بیلچہ ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں موجنگ سپ، بند منہ والا بیلچہ۔ اس کے بعد کھال کھوی ترنگل، اور سویس رنگ یہ بھی ترنگل ہی ہوتی ہے۔ اس کے بعد سپ بیلچہ۔ اب یہ کینچی ہے، یہ کٹنگ زیادہ تر درختوں وغیرہ کی کٹائی کرنے کی استعمال کی جاتی ہے۔ اس کینچی کو کہتے ہیں چھون جونگ کھاوی اور چھانگوا بوٹ، جوگر بوٹ۔ اور جو یہ پتوں وغیرہ کی ٹوپی بنی ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں مل چھپ موجا۔ اور ربڑ کے دستانے جو ہوتے ہیں ان کو کھومو چھنگپ، سمپل ربڑ کو کھومو کہتے ہیں اور چھنگپ دستانے کو کہتے ہیں۔ اس کے بعد جو لفظ آتا ہے ٹیبل ہے یہ بنا ہوا کھومو تھک جا، ربڑ کا ٹیبل۔ اس کے بعد بالٹی جو باسکٹ ہوتا ہے ربڑ کا اس کو کھومو تھونگ دان کو کہتے ہیں، اور ربڑ کو کھومو تھونگ، ربڑ کا باسکٹ۔ اور گرین ہاؤس جس میں اکثر تر ہم نے دیکھا ہوگا کہ فصلوں کے اوپر ایک چھاپر سا ڈالا جاتا ہے اور نیچے سبزی وغیرہ اگائی جاتی ہے، اس طرح کے شیڈ کو گرین ہاؤس کہتے ہیں انگلش میں۔ اور فینل ہاؤس کہتے ہیں گرین کو، اور ہاؤس یعنی کہ گھر، گرین ہاؤس۔ اور اس کے بعد سپرے والی جو ٹینکی ہوتی ہے اس کو نونگ یک پھون موگی سپرے والی مشین۔ اور گھاس جو ہوتا ہے جو کہ جیسے سیلے سمجھ لیں گھاس، خشک گھاس، اس کو کہتے ہیں کھونچو خشک گھاس۔ اس کے بعد نونگیا کیمیکل سپرے کو کہتے ہیں، سپرے کا جو کیمیکل ہوتا ہے۔ اور دان لگانے والی جو مشین ہوتی ہے اس کو ای انگی دان لگانے والی مشین۔ اور جو کٹائی والی مشین ہوتی ہے اس کو کمبائن دان کٹنگ والی مشین۔ اس کے بعد جو لفظ آتا ہے یہ جو ٹارٹ ہوتا ہے اس کو میدے بھی کہتے ہیں، میدے بھی، اور سل جارو۔ اور پاور سپریئر جو ہوتا ہے سپرے پاورفل جس سے سپرے کیا جا سکتا ہے اس کو تھونگ ریوک پھون موگی۔ اور سپرے والی پانی چھڑکنے والی جو بالٹی ہوتی ہے، ٹینکی ہوتی ہے، اس کو مول پھوری گے پانی والا سپریئر۔ اور پھل جول کہتے ہیں پھت جول، لفظ ہے پھت جول رسی کو کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہوس کہتے ہیں پیپ کو، پانی والا پیپ ہو یا اور بھی کوئی پیپ ہو تو اس کو ہوس ہی کہیں گے پیپ کو۔ اور ساریو کھاد کو کہتے ہیں۔ اس کے بعد سو ہواگی بوائی والا باکس۔ اور پھاگونی ٹوکری سمپل ٹوکری۔ اس کے بعد سو کہتے ہیں گائے کو، اور تھویجی کہتے ہیں خنزیر کو، تھک کو کہتے ہیں تھک مرغی کو۔ اور جو کٹائی والی مشین ہوتی ہے یہ فصل کی کٹائی والی اس کو گیونگ کی۔ اور جو ٹریکٹر ہوتا ہے اس طرح کا ٹریکٹر ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں ٹریکٹر۔ کوریا میں اس طرح کا ٹریکٹر ہوتا ہے، آگے ہل لگ سکتا ہے اور یہی ٹریکٹر وہاں پہ استعمال کیا جاتا ہے۔ اور ریو کھاد۔ اس کے بعد ٹرانسپلانٹنگ یعنی پودے لگانے کو کہتے ہیں موجونگ پھان ٹرانسپلانٹ۔ اور پھاجونگی پلانٹر، یہ بھی درخت وغیرہ کے پلانٹنگ کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اس کے بعد ینگ سون کھاوی دونوں سائیڈوں سے کٹنگ والی، یعنی کہ باہرلی سائیڈ سے بھی اور اندر سائیڈ سے بھی کٹنگ کرنے والی کینچی۔
اس کے بعد پھال جونگی جنریٹر، پھال جونگی جنریٹر۔ اس کے بعد سپرنگ کھولو، اور اس کو کہتے ہیں، یہ بھی شٹرنگ ہوتا ہے، یہاں پر جانور وغیرہ کو شیڈ ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں ہوری اون شیل، ہوری اون شیل۔ اس کے بعد چھانگوا بوٹ کو کہتے ہیں، اور خاصم آکسیجن چھانگوا، آکسیجن والا بوٹ۔ اس کے بعد پھی ات بارش والا سوٹ، بارش سے بچاؤ والا سوٹ کو کہتے ہیں پھی ات، اور کھومو چھنگپ ربڑ کے دستانے۔ اس کے بعد یہ لفظ آتا ہے کھو مونگ وان، یہ زیادہ تر شپنگ پر استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد او سون پھے بحری جہاز، خ مل جال، جس سے مچھلیاں وغیرہ پکڑی جاتی ہیں، اور مچھلیوں کو جو ٹریپ والی جالی ہوتی ہے اس کو تھونگ بل، مچھلیوں والی ٹریپ کی جالی۔ امید ہے آپ کو یہاں تک مکمل سمجھ آ گئی ہوگی۔ آگے دوستوں میں آپ کو یہ چند رہتے ہیں، تقریباً ایک ویڈیو ہماری اور بنے گی اس ٹاپک پر، ان کے بارے میں آپ کو ڈیٹیل سے بتاؤں گا۔ یہ بہت ہی زیادہ اہم ہیں، اور یہ زیادہ تر فشنگ کے کام میں استعمال کیے جاتے ہیں۔ یہاں سے ہم دوبارہ سے سٹارٹ کریں گے، اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگ رہی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کر لیا کریں، اور چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ فیوچر میں آپ کو نئے ویڈیوز سب سے پہلے موصول ہو سکیں۔ نئے ویڈیوز تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔